رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات. فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب الأمر بنفسه وإيجاب المرء بنفسه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. دنیا کے اندر انسان فائدہ کمانے کے لیے فائدہ حاصل کرنے کے لیے اپنا سرمایہ لگاتا ہے, اپنے مال و دولت کو اپنے روپیے پیسے کو انویسٹ کرتا ہے طرح طرح کے کاروبار کے اندر, تجارتوں کے اندر, بزنس کے اندر. اور وہ اپنا سرمایہ, اپنا مال و دولت اپنے تجارت کے اندر, کاروبار کے اندر اس لیے لگاتا ہے تاکہ اسے فائدہ ملے, اپنی زندگی سکون سے گزار سکے, اپنی ضروریات کو پورا کر سکے, تنگ دستی سے, افلاس سے اور غربت سے بچ سکے, اپنی ضروریات کے ساتھ اپنے بیوی بچوں کی ضروریات کو پورا کر سکے. اور یہ پیسہ کمانے کے بعد اس کے پاس اچھا گھر ہو, اچھا مکان ہو, اچھی گاڑی ہو, اچھا اس کا لباس ہو, رہنے سہنے میں عیش و عشرت, راحت و آرام ہو, ان تمام فوائد اور ان تمام چیزوں کے حصول کے لیے وہ اپنے سرمایے کو, اپنے پیسے کو دنیاوی تجارت کے اندر اور کاروبار کے اندر لگاتا ہے. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت مسلمہ کا رخ دوسری طرف موڑا ہے کہ اے انسان, تو دنیا کی چند روزہ زندگی کے لیے اپنی پوری کمائی اور پورا سرمایہ دنیا کے کاروبار اور تجارت میں لگاتا ہے تاکہ دنیا میں چند روزہ تجھے راحت اور آرام حاصل ہو جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آخرت کی تجارت کی تعلیم ارشاد فرمائی, ایسی تجارت کہ اس میں ہمیشہ کے نقصان سے اس کی حفاظت ہوگی, اس تجارت میں جو فائدہ ملے گا وہ دائمی مغفرت کی شکل میں ملے گا, اللہ تبارک و تعالی اس سے راضی ہوگا اور جنت کی لافانی اور ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کی شکل کے اندر اس کو ملے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے نصیحتیں فرمائی کہ ان نصیحتوں پر عمل کرو تو تمہیں آخرت میں آخرت کی تجارت ہے اور اس تجارت میں ایسا نفع ملے گا جس کا کوئی بدل اس دنیا کے اندر نہیں ہو سکتا. قرآن کریم کے اندر اللہ جل جلالہ وعم نوالہ نے ارشاد فرمایا, یا ایہا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. اے میرے حبیب, آپ فرما دیجئے ایمان والوں سے, اے ایمان والوں, کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ایسی تجارت پر, ایسے کاروبار اور ایسے بزنس پر کہ جو تمہیں نقصان, آخرت کے ٹوٹے, آخرت کے خسارے سے بچائے گا, دردناک آخرت کے عذاب سے تمہاری حفاظت کرے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آخرت کے نقصان سے, ٹوٹے سے اور عذاب سے بچانے کے لیے اور دائمی مغفرت کے حصول کے لیے اور جنت کی نعمتوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنی امت کو نصیحتیں فرمائی. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک حدیث مروی ہے, اس کے اندر آپ نے امت کو 12 چیزوں کی نصیحت فرمائی ہے. ان 12 چیزیں, وہ 12 چیزیں یہ ہیں کہ 3 چیزیں تو ایسی ہیں جو ہلاک کرنے والی ہیں, آخرت کی زندگی کو تباہ اور برباد کرنے والی 3 چیزیں ایسی ہیں جو آخرت کے عذاب سے, دنیا کی مصیبت اور پریشانیوں سے نجات عطا کرنے والی ہیں.
اور تین چیزیں ایسی ہیں کہ جن نصیحتوں پر عمل کرے گا اس کے گناہوں کا وہ تین نصیحتوں پر عمل کرنا کفارہ بن جائے گا۔ تو تین چیزیں گناہوں کو مٹانے والی اور تین چیزیں آخرت کے اندر جنت کے اندر درجات کو بلند کرنے والی ہیں۔ یہ 12 نصیحتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمائی، ثلاث مہلکات و ثلاث منجیات و ثلاث کفارات و ثلاث درجات، تین چیزیں ہلاک کرنے والی ہیں، تین چیزیں نجات عطا کرنے والی ہیں، تین چیزوں سے گناہ مٹیں گے اور گناہ معاف کیے جائیں گے، اور تین چیزوں سے اللہ تعالیٰ آخرت میں درجات بلند فرمائے گا۔ اس طرح یہ 12 نصیحتیں ہو جاتی ہیں۔ ان میں سے پہلی تین نصیحتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث مہلکات، تین چیزیں ہلاک کرنے والی ہیں، شح مطاع و ہوا متبع و اعجاب المرء بنفسه، سب سے پہلی چیز ہلاک کرنے والی چیزوں میں وہ چیز ہے کہ حرص اور لالچ انسان کے اندر پیدا ہو جائے، بخل پیدا ہو جائے، انسان کے اندر خود غرضی اور نفس پرستی آ جائے، انسان کے اندر مفاد پرستی آ جائے، صرف اپنی غرض اور اپنا مفاد ہو، مزاج کے اندر لالچ ہو، مزاج کے اندر حرص ہو، بخل اس درجے اور کنجوسی اس درجے ہو کہ اپنی ذات پر، دوسروں کے اوپر، اپنے بیوی بچوں پر، رشتہ داروں پر اور اعزاء اقرباء پر خرچ نہ کرتا ہو۔ یہ جس انسان کے اندر ایسا حرص اور ایسی لالچ پیدا ہو جائے گا، جس کے اندر ایسی خود غرضی اور نفس پرستی آ جائے گی، سمجھو وہ ہلاک ہو جائے گا، اس کی آخرت کی زندگی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر نقل کرتے ہیں کہ ایاکو والشح فإن الشح فإنه أهلك من كان قبلكم فأمرهم بالظلم فظلموا وأمرهم بالقطيعة فقطعوا وأمرهم بالفجور ففجروا، کہ اس بخل نے، اس لالچ اور حرص نے، اس خود غرضی اور مفاد پرستی نے پہلے لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ بنو اسرائیل، یہود اور نصارہ کے اندر جن کو اللہ نے توریت اور انجیل عطا فرمائی تھی، اور اس زمانے کے اعتبار سے اس زمانے کی قوموں پر ان کو فضیلت اور برتری عطا فرمائی تھی، اللہ نے قرآن کریم کے اندر ذکر فرمایا ہے، اے بنو اسرائیل، ہم نے تمہیں تمام دنیا کی قوموں پر، تمہارے زمانے کے اندر جتنی اور قومیں ہیں اور انسان ہیں، سب کے اوپر تمہیں فضیلت اور برتری عطا فرمائی۔ ایسی فضیلت والی قوم کے اندر جب مفاد پرستی اور خود غرضی آئی تو وہ بھی لوگ ہلاک ہو گئے۔ اس لیے کہ جب کسی سے مفاد پرستی کا اور خود غرضی کا تعلق ہوگا، جب تک غرض پوری ہوگی تو اس سے تعلق باقی رہے گا، غرض ختم ہو جائے گی تعلق بھی ختم ہو جائے گا۔ اپنے رشتہ داروں سے تعلق رکھے گا تو خود غرضی کا رکھے گا، اپنے دوست احباب سے تعلق رکھے گا تو خود غرضی کا رکھے گا، دوسرے انسانوں سے تعلق رکھے گا تو خود غرضی کا رکھے گا۔ اگر مفاد اور غرض پوری ہو گئی تو تعلق برقرار، اور جہاں غرض اور مفاد پورا نہ ہوا، فائدہ نہ حاصل کیا، تو وہ تعلق ختم ہو جائے گا۔ یہ مفاد پرست اور خدا غرض انسان کی طبیعت اور فطرت ہوتی ہے۔ بنو اسرائیل کے اندر، اہل کتاب کے اندر یہ بیماری سرایت کر گئی اور یہ زہریلا اثر ان کے اندر آ گیا۔ اس خود غرضی اور مفاد پرستی نے ان کو یہاں تک پہنچا دیا کہ اس خود غرضی نے اگر ان کو حکم دیا ظلم کرنے کا تو انہوں نے ظلم کیا، اللہ کی نافرمانی پر ابھارا تو اللہ کی نافرمانی کی انہوں نے، رشتے ناتوں کے توڑنے پر اگر آمادہ کیا اس خود غرضی نے تو انہوں نے رشتے ناتوں کی بھی پرواہ نہ کی اور اپنی رشتے داریوں کو بھی توڑ دیا۔ اس لیے کہ رشتے داروں سے اگر مفاد کا تعلق ہے، فائدہ حاصل ہوتا ہے تو تعلق برقرار، فائدہ نہیں حاصل ہوتا ہے تو پھر تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ تو جن لوگوں کے اندر یہ بیماری آئی، اس بیماری نے ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، اور یہی حالت آج امت مسلمہ کی ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر نبوت سے پہچان لیا تھا کہ کہیں امت کے اوپر ایسے حالات نہ آئیں اور یہ زوال کا دور نہ آئے کہ جن بیماریوں کے اندر بنو اسرائیل مبتلا ہو گئی
اور ہلاک ہو گئی، اسی طرح میری قوم میری امت بھی کبھی کہیں بیماریوں کے اندر مبتلا ہو کر اور ہلاک نہ ہو جائے۔ اس لیے آپ نے فرمایا یہ فشح مطاع، سب سے پہلی ہلاک کرنے والی چیز انسان کی خود غرضی ہے، انسان کی مفاد پرستی ہے، انسان کے اندر لالچ اور ہرس ہے۔ لالچ اور ہرس بے پناہ بری چیز ہے، یہ ایسی زہریلی چیز ہے کہ انسان کی دنیا اور آخرت کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ یہاں تک کہ اس لالچ اور مفاد کی وجہ سے دوست احباب اور رشتہ دار تو دور کی بات، شوہر اور بیوی کے درمیان بھی تعلقات استوار نہیں رہتے اور ایک دوسرے کے اوپر اعتماد نہیں رہتا۔ اگر خود غرضی آ گئی تو شوہر کا بیوی سے تعلق ہوگا تو خود غرضی کا ہوگا، اور عورت کے اندر اگر خود غرضی آ گئی اور مفاد پرستی آ گئی تو اس کا بھی اپنے شوہر سے اگر تعلق ہوگا تو خود غرضی کا اور مفاد پرستی کا ہوگا۔ پھر ان کی اس دیوازی زندگی کے اندر کیسے خوشگواری آ سکتی ہے، کیسے ان کی اس دیوازی زندگی اچھی بن سکتی ہے، مسرت اور شادمانی ان کو اپنی زندگی کے اندر کیسے حاصل ہو سکتی ہے۔ اسی لیے صلح کرنا کتنا اچھا عمل ہے کہ اگر اختلاف ہو جائے اور ان کے درمیان اخلاص ہے، کوئی غرض نہیں، کوئی مفاد نہیں، اگر صلح کریں گے تو صلح ہو جائے گی۔ وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْذِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، لیکن قرآن کہتا ہے کہ صلح تو بہتر ہے لیکن ان کے اوپر خود غرضی اور مفاد پرستی غالب آ گئی جس کی وجہ سے صلح دب کر رہ گئی ہے۔ اس لیے پہلی چیز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلاک کرنے والی فرمائی کہ اپنے آپ کو خود غرضی سے بچاؤ، اپنے آپ کو مفاد پرستی سے بچاؤ۔ اگر کسی انسان کے اندر اور کسی مسلمان کے اندر لالچ ہرس خود غرضی اور مفاد پرستی آ گئی تو اس کا علاج بھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ میرے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو نقل کرتے ہیں صحابی رسول خالد ابن زید ابن جاریہ رضی اللہ تعالی عنہ، ثلاث من کن فی وقی الشح نفسی، تین چیزیں جس کے اندر پائی جائیں گی وہ بچا لیا جائے گا اپنے نفس کے لالچ سے، ہرس سے، خود غرضی اور مفاد پرستی سے۔ وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ اد الزکا وقر الضعیف وأعطى في النائبة، ان تین چیزوں پر عمل کرے انشاءاللہ خود غرضی دل سے نکل جائے گی، مفاد پرستی دل سے نکل جائے گی، دوستوں کے درمیان تعلقات اخلاص پر ہوگا، رشتہ داروں سے تعلقات استوار ہوں گے، میاں بیوی کے درمیان خوشگوار کی زندگی اور خوشگواری کا ماحول پیدا ہو جائے گا، ہر انسان محبت کرنے لگے گا، اللہ تبارک و تعالی انسانوں کے دلوں میں اس کے لیے محبوبیت ڈال دے گا۔ وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا سب سے پہلی چیز الزکاۃ، زکات کو ادا کرے، جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر چالیسواں حصہ فرض قرار دیا ہے اس کو ادا کرے تو دل سے مال و دولت کی محبت نکل جائے گی۔ دوسری چیز قرض ضعیف، مہمان نوازی کرے، مہمانوں کی ضیافت کرے، اپنے گھر پر بلا کر دعوتیں کر کر اپنے مہمانوں کے ساتھ فراخ دلی کے ساتھ پیش آئے، اچھے سے اچھا اپنی وسعت کے مطابق اس کو کھانا کھلائے۔ جب اس کے دل کے اندر دوسروں کے لیے، مہمانوں کے لیے جذبہ پیدا ہوگا، ظاہر ہے ایسے انسان کے دل کے اندر خود غرضی اور مفاد پرستی پیدا نہیں ہو سکتی۔ اب تو یہ اللہ کی رضا کے لیے، آقا دو جہاں کی رضا کے لیے مہمانوں کو کھانا کھلاتا ہے، جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایسا عمل کہ کبھی کھانا غیر مہمانوں کے کھاتے نہیں تھے، راستوں پر بیٹھ جاتے تھے، کوئی راہگیر گزرتا تھا پکڑ کر لاتے تھے اور اس کے ساتھ گھر میں کھانا تناول فرماتے تھے۔ جس انسان کے اندر مہمان نوازی پیدا ہو جائے گی، خود غرضی اس کے دل کے اندر جگہ نہیں پکڑ سکتی۔ اور تیسری چیز وہ آتا فی النائبا، اللہ کے راستے میں اگر کوئی مصیبت زدہ ہے، پریشان حال ہے، اس کی پریشانیوں کو دور کرے، راہ حق میں خرچ کرے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کے اوپر خرچ کرتا رہے۔ یہ تین چیزیں جس کے اندر پیدا ہو گئی، زکات کا ادا کرنا، مہمان نوازی کرنا اور ضیافت کرنا، مہمانوں پر خرچ کرنا، اور اللہ کے راستے میں مسلمانوں کے اوپر یعنی اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے خرچ کرنا، یہ تین چیزیں جس کے اندر پیدا ہو گئی، مفاد پرستی اور خود غرضی اس کے دل سے نکل جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی کے یہاں یہ ایسی تجارت ہوگی کہ اس کے نتیجے میں اللہ کی دائمی مغفرت ملے گی اور اللہ کی نہ فنا ہونے والی اور ختم نہ ہونے والی جنت کی نعمتوں سے سرفراز کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر وقف رحمان رحمان ساعدنی یا
يا رحمن.